اسی طرح ایک تیسری روایت یہ بھی ترمذی کی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور بڑی عجیب حدیث ہے اتنا ثواب بتایا گیا یا اتنا خیر بتایا گیا کہ عمومی طور سے اتنا خیر کسی اور کے لیے نہیں آیا رسول اللہ فرماتے اور کہتے ہیں ان اللہ والملائکۃ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے وہ اہل السماوات اور تمام کی تمام آسمان میں جو کچھ مخلوقات ہیں والارضین اور تمام کی تمام مخلوقات جو زمین کے اندر ہیں حتی نملو نملتا کہ حتیٰ کہ بلوں میں رہنے والی چونٹیاں اور سمندر میں والی مچھلیاں وہ دعائیں خیر کرتے ہیں اس شخص کے لیے یسلون علی اس شخص کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں معلمکم الناس الخیر جو انسانوں کو خیر کی طرف بلائے جو انسانوں کو جو ہے معلم الناس الخیر کی انسانوں کو خیر کی طرف بلائے خیر کی دعوت دے اس کے لیے اللہ اس کے فرشتے آسمان کی تمام مخلوق زمین کی تمام مخلوق بلوں کی چونٹیاں پانی کے اندر کی مچھلیاں تمام دعائیں خیر کرتے اس شخص کے لیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے اچھائی کی طرف بلائے اچھائی کی دعوت دے اور خیر میں سب سے بڑا خیر اچھائی ہے اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا تو یہاں بھی جو ہے اس کی جو فضیلت پتہ چلی اسی طرح جو ہے